السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة زلالة، وكل زلالة في النار. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللہ پاک دا بہت بڑا احسان ہے کہ جس رب نے سانو سارے انو مسلمان بنایا. اللہ پاک دا بہت بڑا احسان ہے کہ جس رب نے قرآن حدیث سماعت کرن واسطے اپنے پیارے سونے گھر دے اندر کافی بھاری تعداد دے اندر لوگاں نو جمع فرمایا. پیارے بھائیو، ایک مہینہ تھوڑی میری جدائی رہی ہے. میں الحمدللہ تازہ اللہ دے گھر چوں عمرہ کر کے واپس آیا. دعا کرو اللہ پاک اے عمل میرا قبول فرمائے. تھوڑیاں محبتاں، تھوڑیاں دعاواں دی وجہ تو میں گیا سی، اور میں اتھے تھوانو اپنیاں دعاواں دے اندر یاد رکھے. لوگ میں تو جمعہ منگ دے آن، لیکن میں اتھو دے لوگاں نو جمعہ نہیں دیتا. میں آخیا جڑا بیت اللہ دے اندر جمعہ پڑے گا انو ایک لاکھ جمعہ دا ثواب ملے گا. میں گنہگار بندہ، پتہ نہیں دوبارہ موقع ملنا ہے کہ نہیں. اور رب نے جمعہ بھی پڑھن دی توفیق دیتی بیت اللہ میں، اور اتھے بیٹھ کے جمعہ سنے جتھے انہوں نے بڑے بڑے وزراء اور بڑے بڑے شیخ الحدیث بیٹھ کے جمعہ سنے. پیارے بھائیو، میری دعا بھی ہے تے میری تھوڑے اگے درخواست بھی ہے. کام تے ساری زندگی ہوندے ہی رہنے، لیکن ایک واری مکہ مدینہ ضرور ویکھ لو. بھائیاں نے مدینہ جا کے ایک ایسا پانی پیتا جس پانی ورگا میں آج تک ذائقے دار پانی نہیں پیتا. میں پھر پوچھا کہ ان کی تاریخ کیا ہے؟ کہنے لگے ان کی تاریخ یہ ہے، اس پانی دا نام ہے، لوگ انوں بڑے بڑے نام دندر، لیکن اے پانی بحر روحا دا پانی، مدینہ تو
ਬਦਰ ਨੂੰ ਜਾਈਏ, ਰਸਤੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਖੂਹ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਖੂਹ ਦਾ ਨਾਮ ਬੇਰੇ ਰੁਹਾ ਹੈ, ਔਰ ਇਹ ਪਾਣੀ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਨੇ ਵੀ ਪੀਤਾ ਹੈ ਔਰ 70 ਨਬੀਆਂ ਨੇ ਪੀਤਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੇ ਖਤੀਬ ਕਮਜ਼ੋਰ ਜੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੀ ਅੱਲਾ ਨੇ 1400 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਉਹ ਪਾਣੀ ਪੀਵਣਾ ਨਸੀਬ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਹ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਇਨਾਮ ਦੱਸ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਖਜੂਰ ਬਾਈਆਂ ਨੇ ਖਿਲਾਈ, ਉਸ ਖਜੂਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਠਲੀ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਇਸ ਖਜੂਰ ਦੀ ਤਰੀਖ ਕਿਆ ਹੈ? ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਰੀਖ ਦੱਸਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਾ ਆਏਗਾ। ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਇਹਨਾਂ ਜਾਣ ਕੇ ਗੁਠਲੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਐਸੀ ਖਜੂਰ ਉਠਾਈ ਜਿਹਦੇ ਅੱਗੇ ਛਿਲਕਾ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਹੁਣ ਪਤਾ ਚੱਲੇਗਾ ਕਿ ਵਾਕਈ ਖਜੂਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਠਲੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਉਸ ਖਜੂਰ ਨੂੰ ਵੀ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਠਲੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਤ ਸੱਚੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕੁਦਰਤ ਨਾਲ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਖਜੂਰ ਦੀ ਤਰੀਖ ਕਿਆ ਹੈ? ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇਹ ਉਸਮਾਨੇ ਗਨੀ ਦੀਆਂ ਜੋ ਖਜੂਰਾਂ ਬਾਗ ਦੀਆਂ, ਇਹ ਉਸਮਾਨੇ ਗਨੀ ਦੇ ਬਾਗ ਦੀ ਖਜੂਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਿਲਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਨੇਮਤਾਂ ਔਰ ਬੜੇ ਬੜੇ ਇਨਾਮ ਵੇਖੇ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਵੇਖਿਆ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਰੋ ਪਿਆ, ਵਾਹ ਉਸਮਾਨ ਤੇਰੀ ਕਿਆ ਸ਼ਾਨ ਹੈ, ਵਾਹ ਉਸਮਾਨ ਤੇਰੀ ਅੱਜ ਵੀ ਯਾਦ ਜ਼ਿੰਦਾ। ਉਸਮਾਨੇ ਗਨੀ ਦੇ ਹੱਥ ਦਾ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਕੁਰਾਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸਮਾਨ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਅਮੀਰ ਵੀ ਹੈ, ਉਸਮਾਨ ਤਾਜਰ ਵੀ ਹੈ, ਉਸਮਾਨ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਹਯਾ ਵਾਲਾ ਵੀ ਹੈ। ਉਸਮਾਨ ਜਿੰਦੇ ਘਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਦੋ ਬੇਟੀਆਂ, ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਐਸਾ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਉਮਤੀ ਦੇ ਘਰ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਦੋ ਬੇਟੀਆਂ ਹੋਣ, ਉਹ ਉਸਮਾਨ ਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗਾ। ਵਾਹ ਉਸਮਾਨ, ਤੂੰ ਬਹੁਤ ਬੜੀਆਂ ਖੂਬੀਆਂ ਦਾ ਮਾਲਕ ਹੈ, ਪਤਿਆਂ ਤੇ ਕੁਰਾਨ, ਪੱਥਰਾਂ ਤੇ ਕੁਰਾਨ, ਦਰਖਤਾਂ ਤੇ ਕੁਰਾਨ, ਚਮੜੇ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਬਿਖਰਿਆ ਆਇਆ ਸਾਰਾ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕੀਤਾ ਉਸਮਾਨ ਨੇ, ਇੱਕ ਕਿਤਾਬੀ ਸ਼ਕਲ ਦਿੱਤੀ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਕਾਤਿਬ ਹੈ ਉਸਮਾਨ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਗੁਨੇਗਾਰ ਅੱਖਾਂ ਨੇ ਵੇਖ ਕੇ। ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਇੰਜ ਜੁਮਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਕਦੀ ਸਹੀ। ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਉਨਵਾਨ ਹੈ, ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ ਜ਼ਰਾ ਗੌਰ ਰੱਖਣਾ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੜੇ ਬੜੇ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋ ਰਹੇ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਹੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ, ਯਾ ਬਾਪ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਦਾ ਯਾ ਔਲਾਦ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਯਾ ਖਾਮੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਯਾ ਔਰਤ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਚੌਧਰੀ ਜ਼ੁਲਮ ਗਰੀਬ ਤੇ ਕਰ ਰਿਹਾ ਔਰ ਬੜਾ ਬੰਦਾ ਛੋਟੇ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋ ਰਹੇ। ਮੇਰਾ ਅੱਜ ਮੌਸਮ ਹੈ ਮਜ਼ਲੂਮ ਕੀ ਪੁਕਾਰ, ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ ਪੁਕਾਰ ਤੂੰ ਬਚਿਆ ਕਰ, ਇਹਦੀ ਪੁਕਾਰ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ ਬਦਦੁਆ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਅਸਮਾਨਾਂ ਤੇ ਪਹੁੰਚਦੀ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਦਲੀਲ ਦਿਆਂਗਾ। ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਚਾਰ ਕਿਸਮ ਦਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੈ। ਮਜ਼ਲੂਮ ਕੌਣ ਹੈ? ਪਹਿਲਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਖਰਾਬ ਕੀਤੀ ਜਾਏ। ਇੱਜ਼ਤ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਨੇਮਤ ਹੈ, ਮਾਲ ਦੌਲਤ ਇਤਨੀ ਨੇਮਤ ਨਹੀਂ। ਅਗਰ ਮਾਲ ਦੌਲਤ ਇਤਨੀ ਨੇਮਤ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਫਿਰ ਕਰੂਨ ਕੋਲ ਵੀ ਬੜਾ ਮਾਲ ਸੀ,
مال دی وڈی عزت ہوندی پھر کنجریاں کول مال نہیں سی ہونا چاہیدا جتنی زیادہ گندی کنجری ہے اتنا زیادہ ان کول مال ہے صرف مال ہونا اے بات بڑی عزت نہیں ہے بڑے بڑے مالدار لوگ انہاں دی عزت رائی دے دانے جتنی بھی نہیں لیکن عزت بہت بڑی دولت ہے میرے نبی کول مال نہیں سی عزت کتنی ہے عزت کتنی ہے قیامت کا دن آئے گا اللہ کہے گا سارے نبی ترلے مار رہے ہیں اللہ جنت دے دے میں اللہ چپ اے میرے نبی میرے قریب آخا بھی یدی جنت دیا چابیاں محمد دے ہاتھ تے اللہ رکھ عزت ہے کہ نہیں دو دو مہینے چلے چاگنی بڑی لیکن عزت دا حال ہے پیارے بھائیو میرا اللہ کہے گا اے میرے نبی میں ساری امت دے افراد گن دینا تینوں دس دینا ادھے تو جنت میں لے جا ادھے انہوں میں جہنم داخل کرنا میرا نبی آدھے نہیں نہیں اللہ ہور آفر کی ہے اللہ دا دوئی آفر ہے منگدا تو جا دیندا میں جاواں گا میرا نبی آدھے میں منگی جاواں گا تو دیندا جاوی مینوں آیا آفر منظور ہے پیارے بھائیو جنوں خود رب جنت دیاں امت دی جنت دیاں آفر دے رہا ہے اگلی گل سنو کوئی ایک بندہ جنت جائے گا نبی نال کوئی دو جان گے کوئی دس جان گے کوئی سو جائے گا کوئی دو سو جائے گا کوئی پانچ سو جائے گا کوئی لکھ جائے گا جب تیرے تو میرے نبی دی واری آئے گی بغیر حساب کتاب دے پانچ ارب بندہ مگر ہوئے گا اگے میرا محمد ہوئے گا عزت ہے کہ نہیں ہے بلال کو پیسے نہیں آن عزت ہے نبی آمن میں جنت دے اندر جوتیاں دی آواز سنیے اے بلال امن کی کرنے خبر سنی اور نہ کیا تہاڈا یار بلال ہے تردا زمین تے ہے جوتیاں دا کھڑک جمتا چوتا ہے میں دعا کرنا اللہ تھانو عزت دے فرمایا پہلا مظلوم وہ ہے جن دی عزت بول بول کے خراب کیتی جائے اور عزت جن دی خراب ہو رہی ہے وہ مظلوم ہے جو عزت تباہ کرنے والا ہے اور ظالم ہے دوسرا مظلوم کون ہے جن دے مال نو کھایا جائے مال ہڑپ کیتا جائے مال کسے دا کھا کوئی رہے تیسرا مظلوم ہو ہے جن دی زمین تے پراپٹی تے دکان تے مکان تے پلاٹ تے یا زری زمین ہے اندے دے قبضہ جمایا جائے او جن دے دے قبضہ ہو رہا ہے او مظلوم ہے کرن والا ظالم ہے چوتھے نمبر تے جنوں ماریا جائے یا پھر انہوں قتل کر دیتا جائے بغیر قصور دے اے مظلوم ہے کرن والا ظالم ہے میں انشاءاللہ تعالی کوشش کراں گا اے ساریاں چیزاں بیان کرن واسطے دعا کرو اللہ پاک مینوں توفیق دے وے بیان کرن دی پیارے بھائیو ظالماں دا انجام کیا ہے تے مظلوم دا مقام کیا ہے اے بھی ذرا سنیا اللہ قرآن کہہ رہا ہے وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا أَمَّا يَعْلَمُ يَعْلَمُ الظَّالِمُونَ إِنَّهُمْ يُؤَخِّرُونَ لِيَوْمٍ تَشْغَلُ فِيهِ الْأَبْصَارُ اللہ دا گمان کردا ظالم میں بڑے بڑے ظلم کیتے مینوں اج تک کچھ ہویا ہی نہیں میں بڑا بڑا کام کیتا مینوں ہویا ہی کچھ نہیں اللہ دا کدی میں دنیا دے اندر ظالماں نوں انجام سکھا دینا
تے کدی میں صرف آخرا دے اندر ہی انجام واسطے میں کہہ رہا او تھوڑی دیر ٹھہر جا انما یؤخرون لیوم تشخص فی الابصار جدو قیامت دن آئے گا ادو ظالما دی اکھاں پتھرا جان گیا اکھاں ٹڈیاں رہ جان گیا ہائے ہائے پھر پتہ لگے گا کہ ظلم کردے رہے آئے آج بنے گا کی اے دے قرآن دی آیت ہے انجام بڑا برا ہوئے گا ظالما دا ذرا توجہ کرے آئے حدیث پاک دے اندر کی ہوندا ہے اتق الظلم ان الظلم ظلمات لیوم القیامہ آئے ہائے ظالمہ بندیاں نو قیامت والے دن انہاں دا انجام کی ہوئے گا اوہ ایک ہنیرے دے اندر نہیں ہون گے کئیاں ہنیریاں دے اندر دکے کھا رہے ہون گے ٹھڈے کھا رہے ہون گے انہاں نو اللہ ہنیرے دے دے گا بڑے بڑے ہنیریاں دے اندر بڑیاں بڑیاں آزمائشاں دے اندر بڑیاں بڑیاں پریشانیاں دے اندر اللہ ظالمہ نو داخل کر دے گا او میرے دوستو میرے بھائیو ذرا غور کرے آئے ظلم کرن والا بدماش ہوئے ظلم کرن والا سنی ہوئے ظلم کرن والا وہابی ہوئے ظلم کرن والا دیوبندی ہوئے ظلم کرن والا کوئی شیعہ ہوئے ظلم کرن والا مولوی ہوئے ظلم کرن والا خطیب ہوئے ظلم کرن والا تہجد گزار ہوئے کوئی نیک بھی ہوئے تے کر چھڑے ظلم اللہ نو تے اے بھی برداشت نہیں ہوئے گا او میرے دوستو میرے بھائیو ظلم کرن والا اگرچہ تہجدہ بڑیاں پڑھ دے اشراق بڑی پڑھ دے نماز بڑی پڑھ دے قرآن دی تلاوت بڑی کر دے بہت ہی نیک ہے دنیا دے نظروں دے اندر او نیک بڑا ہے لیکن حوالہ ویکھ لو مسلم شریف دی حدیث ہے ذرا توجہ کریا ہے قیامت دا دن آئے گا اللہ ایک بندے نو آکھے گا او میرے بندے دنیا دے اندر اتنی لمبی عمر گزاری ہے کی کر کے آیا او آندا جی میں بڑیاں نیکیاں کر کے آیا اللہ دے کول نیکیاں دے پہاڑ لٹ کے آیا ہے بڑیاں ساریاں نیکیاں نے اللہ دا جا میری رحمت نال اور اپنی نیکیاں لے کے جنت نو چلا جا رب دے سامنے ایک بہت بڑی جماعت کھڑی ہو جائے گی او اللہ نو کہے گی اے اللہ تو سدا اللہ نہیں ہے اسی تیرے بندے نہیں آئے اللہ دا تسی میرے بندے ہو میں تھوڑا اللہ اللہ ساری عمر اسی صبر کر کے آگئے کچھ کیا نہیں ہے آج نو جنتی بڑھائی جا رہے ہیں اس بندے نے ساڑے تھے بڑے بڑے ظلم کی تیار پتہ اللہ نے بھی سی لیکن اللہ دا ہے جے بندہ کیس نہیں کردا تو میں رب بھی انہوں پوچھ دا نہیں معاملہ صرف اللہ دا نہیں ہے اللہ دا جے بندیاں دے معاملے نہ ہوندے میں شاید ہر مسلمان کو جلتی بنا دیندا جدو انہوں نے کیس رکھیا رب دی عدالت میں کہ اللہ دا میں بے انصافی نہیں کرنی میں بے انصافی نہیں کرنی لین بن جائے گی لوگاں دی ایک بندہ آکھے گا یار لے نگا انہیں میں نگا کر اس بندے نے مینوں تماچا ماریا سی اس بندے نے میرا مال کھادا اس بندے نے اینج کیتا ہویا ہے او جڑا نیک سی نا جنت نوں جا رہا سی او بندیاں نے جدو کیس رکھے اللہ نے ساریاں نیکیاں انہاں لوگاں نوں ونڈ چھڑیاں اور تھوڑی دیر بعد باقی لین جے کھڑی ہے اللہ دا ہن اینج کرو نیکیاں دیاں مک گئیاں ہن اپنے گناہ اندر پا دیو نبی پاک نے پوچھا سی میرے صحابہ غریب کون ہے تنگ دست کون ہے مفلس کون ہے فرمایا جدے کو پیسے نہ ہوئے فرمایا نہیں میری امت دا غریب وہ ہے جڑا نیکیاں لے کے آئے گا اور رب دی عدالت کیس ہو جان گے انہیں نیکیاں بھی کی دیا ہون گیاں انہیں ظلم بھی کتے ہون گے او دیور ظلمہ دا بدلہ نیکی ہوئے گا نیکیاں مک جان گیاں گناہ ان دے ذمہ پائے جان گے اور گناہ لے کے جہنم میں داخل ہوئے گا اے امت محمدیہ دا بہت بڑا غریب مسکین
ਉਹ ਪਿਆਰਿਆ ਨਿਮਾਜ਼ਾਂ ਵੀ ਪੜ, ਜ਼ੁਲਮ ਤੋਂ ਬਚ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ, ਜ਼ੁਲਮ ਤੋਂ ਬਚ, ਤਲਾਵਤ ਕਰ, ਜ਼ੁਲਮ ਤੋਂ ਬਚ, ਇਸ਼ਰਾਕਾ ਪੜ, ਜ਼ੁਲਮ ਤੋਂ ਬਚ, ਸੂਦ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ, ਹਾਏ ਸਾਰੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਤੋਂ ਬਚੋ, ਨੇਕ ਅਮਲ ਕਰੋ, ਜ਼ੁਲਮ ਤੋਂ ਬਚੋ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜ਼ੁਲਮ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਬਚੇਗਾ ਉਹ ਨੇਕ ਬੜਾ ਹੋਏਗਾ, ਉਹਦਾ ਅੰਜਾਮ ਵੀ ਜਹੰਨਮ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਮੈਂ ਕਦੀ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਮੁਸ਼ਰਕਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਦੇ, ਕਾਫਰਾਂ ਨੂੰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਲੈਂਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਰੱਬ ਕਦੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਤਵੱਜੋ ਕਰਿਆ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਮਜ਼ਲੂਮ ਬੰਦੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨਾ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ। ਮਜ਼ਲੂਮ ਜਿਹਨੂੰ ਸਮਝੋ, ਤੈਨੂੰ ਉਹਨੇ ਵੋਟ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਹੈ ਤਾਂ ਮਜ਼ਲੂਮ, ਤੇਰੇ ਮਹੱਲੇ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਹੈ ਤਾਂ ਮਜ਼ਲੂਮ, ਤੇਰੀ ਬਰਾਦਰੀ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਹੈ ਤਾਂ ਮਜ਼ਲੂਮ, ਤੇਰੇ ਮਸਲਕ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਹੈ ਤਾਂ ਮਜ਼ਲੂਮ, ਉਹ ਤੇਰਾ ਹਮਪੱਲਾ ਨਹੀਂ, ਹੈ ਤਾਂ ਮਜ਼ਲੂਮ। ਮਜ਼ਲੂਮਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ, ਫਰਜ਼। ਉਹ ਪਿਆਰਿਓ, ਨਬੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੇ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਜਾਰੀ ਕਰ ਛੜਿਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਸਹਾਬੀਓ ਤਿੰਨ ਕੰਮ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਆ ਹੈ, ਸੁਣ ਲਓ। ਯਾਸਿਨ ਬਲੋਚ ਦਾ ਜੁਮਾ ਅੱਗੇ ਆਈ, ਕੋਈ ਮਿੱਠਾ ਮਿੱਠਾ ਪੜ੍ਹਾ ਦੇਵਿਆ। ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਮਿੱਠੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਪੜ੍ਹਾ, ਮਹੀਨਾ ਤੁਸੀਂ ਮਿੱਠੇ ਹੀ ਸੁਣੇ ਹੋਣਗੇ ਨਾ। ਅੱਜ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕੌੜਾ ਕੈਪਸੂਲ ਵੀ ਲੈ ਲਓ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਰਾ ਸੀਮ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਇਮਾਨ ਨਾਲ ਦੱਸੋ ਕੈਸਾ ਜੁਮਾ ਹੈ, ਕਿਹਾ ਦਾ ਜ਼ੁਲਮ ਨਾ ਕਰੋ। ਇਮਾਨ ਨਾਲ ਦੱਸੋ ਇਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਪੱਤੋ ਸ਼ਹਿਰ ਨੂੰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ? ਜ਼ੁਲਮ ਤੋਂ ਬਚ ਜਾਓ, ਜ਼ੁਲਮ ਤੋਂ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਗੁਨਾਹ। ਤਿੰਨ ਕੰਮ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਦੱਸੇ। ਪਹਿਲਾ ਕੰਮ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਸਿਆਬਾ, ਫਰਦੁਸ ਸਲਾਮ। ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਗੁਜ਼ਰ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮ ਆਖੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਨੇ ਫਰਦੁਸ ਸਲਾਮ, ਸਲਾਮ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਕਰੋ। ਅੱਗੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵਾਹਦੂਨ ਸਬੀਲ, ਫਰਮਾਇਆ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੁਸਾਫਿਰ ਰਸਤਾ ਪੁੱਛ ਲਵੇ ਤੇ ਉਹਦੀ ਰਹਿਨਮਾਈ ਕੀਤੀ ਕਰੋ, ਉਹਨੂੰ ਗੱਦੀ ਗੇੜੇ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣਾ, ਉਹ ਰੋਲ ਕਰਾਇਆ ਜਾਏ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਮੁਸਾਫਰਾਂ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਰਸਤਾ ਗਲਤ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਉਹ ਅਹਲੇ ਜਹੰਨਮ ਹੈ, ਔਰ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਰਸਤਾ ਸਹੀ ਦੱਸ ਕੇ ਆਏਗਾ ਮਹਿਮਾਨ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰੇਗਾ ਉਹਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਸਤਾ ਸਮਝਾ ਜਾਏਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਤੇ ਜਾਵੇਂ ਲੱਗਿਆ ਆਸਾਨੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਅੱਲਾ ਦਾ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਨ ਆਏਗਾ, ਤੇਰੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਵੀ ਆਸਾਨ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਸਿਆਬਾ, ਮੁਸਾਫਰਾਂ ਨੂੰ ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਭਾਵੇਂ ਮੁਸਾਫਰ ਕਾਫਿਰ ਹੋਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਈਸਾਈ ਹੋਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਯਹੂਦੀ ਹੋਵੇ, ਕੈਸੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਹੈ, ਕੈਸਾ ਪਿਆਰਾ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਆ ਦੋ ਕੰਮ ਕਰੋ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਲਾਮ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਰਸਤਾ ਸਹੀ ਸਹੀ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਤੀਸਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਮੌਜੂ ਹੈ ਵਾਈਨੁਲ ਮਜ਼ਲੂਮ, ਮਜ਼ਲੂਮਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਿਆ, ਮਜ਼ਲੂਮਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਿਆ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਦਦ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਅਗਰ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦਾ ਜ਼ੁਲਮ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ ਪੈਸਿਆਂ ਨਾਲ, ਉਹ ਮਰ ਲਈ ਦਾਮਨ ਕਰ ਦਿਓ, ਜੇ ਉਹਦਾ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ ਮਦਦ ਹੋ ਜਾਏ ਅਫਰਾਦੀ ਕੁਵਤ ਨਾਲ, ਤੇ ਸਾਰਾ ਮਹੱਲਾ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ ਕੰਡ ਭਰ ਛੱਡੋ। ਅੱਲਾ ਦਾ ਤੂੰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰੇਗਾ, ਜਦੋਂ ਤੇਰਾ ਕੋਈ ਮਦਦਗਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਦਿਨ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਮਾਂ ਛੱਡ ਜਾਏਗੀ, ਅੱਬੂ ਛੱਡ
برادری چھڑ جائے گی، میں اللہ دن قیامت نو تیری مدد کرا گا۔ ماشاءاللہ، اے حدیث سن لو، ایک اور حدیث سن لو، میرے نبی نے کمال گل سمجھائی ہے، اڈوان سبحان اللہ چاہیے۔ بڑا چیر سبحان اللہ نہیں پڑھیا تے پتوں دے باسیو تھانوں سبحان اللہ دی رشت بڑی آئی ہے، اج اچھی پڑھنا پے سبحان اللہ۔ حدیث پاک دے اندر ہوندا ہے، قل سر اخاکا آئے ہائے ظالما او مظلوما۔ کمال گل میرے نبی، اچھی گل میرے نبی، سونی گل میرے نبی، سچی گل میرے نبی، مٹھی گل میرے نبی۔ پیارے نبی نے فرما لوگ اور سر آخو، اے اپنے مسلمان بھائیاں دی ہمیشہ مدد کرو، اے اپنے بھائیاں دی ہمیشہ مدد کرو، تھوڑے بھائی سنیاں دے سنی بھائی نہیں، دیوبندیاں دے دیوبند بھائی نہیں، وہابیاں دے وہابی بھائی نہیں، اہل حدیثاں دے اہل حدیث بھائی نہیں، اور نمازیاں دا نمازی بھائی نہیں، کاریاں دا کاری بھائی نہیں، تاجراں دا تاجر بھائی نہیں۔ فرمایا ہر کلمہ پڑھن والا اخا کا تیرا بھائی ہے۔ کمال کمال میرے نبی دی تعلیم۔ فرمایا اپنے بھائیوں دی مدد کرو، ظالما او مظلوما۔ فرمایا بھاوے تیرا بھائی ظالم ہی ہے، تو مدد کرنی ہے، کیونکہ تیرا بھائی جو ہے تو مدد کرنی ہے، یہ تیرا بھائی مظلوم ہے تو پھر بھی مدد کرنی ہے۔ سوال پیدا ہوئے گا، یہ سوال صحابہ چ بھی پیدا ہوئے گا۔ صحابہ نے سوال کیتا میرے نبی نو، کیلا یا رسول اللہ سمجھ نہیں آئی، مظلومہ دی مدد کرنا تے بڑی گل ہے لیکن سمجھ بھی آئے گی، لیکن ظالمہ دی مدد کروا رہے ہو، اے نبی دی سمجھ نہیں آ رہی۔ میرے نبی نے فرمایا سمجھا دینا، تھانوں بھی سمجھ شاید نہ آئی ہوے، تسی بھی سمجھ لو، ظالمہ دی بھی مدد کرو، مظلومہ دی مدد کرو، مظلوم دی مدد تے تھمدی ہے، ظالمہ دی مدد تے ہے، اونوں ہور بندوقاں لے کے دے دئیے، اون دے مگر ہور کھڑے ہو جائیے تاکہ زیادہ ظلم کرے۔ نہیں نہیں، ظالمہ دی مدد ہے، سارے لوگ کھڑے ہو جاؤ، اونوں آکھو جڑا کر لئی اون دی تینوں سزا ہوئے گی، اگر تو جرت نہ کری، وگرنا اے نہیں اسی میں اندھے بھائی آئے، اندھے سامنے کھڑے ہو جاؤ، اندھا ہاتھ پکڑ لو، اندھا اندھے تو بھی ظلم نہ کرے اور کسے تو بھی ظلم نہ کرے۔ فرمایا ظالمہ دی مدد ہے، اندھا دے سامنے کھڑے ہو کے اندھا نو ظلم تو روک دیو۔ کیا تعلیم سی میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک واقعہ آ رہا ہے، حدیث پہلے سن لو، میرے نبی نے فرمایا اتق دعوت المظلوم فإنها ليس بينها بین اللہ حجاب۔ اللہ دے سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک صحابی نو وصیت کیتی ہے، اوہ دا نام کی ہے حضرت معاذ بن جبل
رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے معاذ ایک گل تے غور کری اتا کے دعوت المظلوم تو یمن دا گورنر بن کے جا رہے ہیں تے مظلوم دی بد دعا تو بچی اینج نبی نے نہیں کیا ظلم نہ کری حکمت ویکھو میرے اینج نہیں کیا او معاذ غریباں تے گورنر بنن تو بعد اچھے عہدے تو بعد کہ مینو کسے کی کہہ لینا میں گورنر ہاں تیرے تے رب دا کدے کہر نہ آ جائے ایک ہی گل سن لے او مظلوم تو بد دعا تو بچی مانا کی ہے کدے میرے معاذ تو ظلم نہ ہو جائے اے میرا نبی ٹرتی باقی معاذ نو وصیت فرما رہے ہیں اے معاذ میرا پیارا معاذ میرا سونا معاذ میرا بیبا معاذ میرا جگری معاذ میرا صحابی معاذ میرا خطیب معاذ آپ میرے نبی پیدل جا رہے معاذ نو خطیب بنا کے سواری تو بٹھا چھڑے اے معاذ تینو اینا پروٹوکول نبی دے رہے ہیں کہ میں پیدل جا رہا ہوں تینو سواری تو بٹھا چھڑے معاذ ایک گل ذہن وچ رکھی دعوت المظلوم او مظلوم دی بد دعا تو بچی ہن اگے وضاحت میرا نبی فرما رہے ہیں فإن ليس بينها وبين الله حجاب اللہ دے سامنے 70,000 پردہ ہے اللہ دے نبی نے فرما چھڑیا بھلا میں بد دعا مظلوم دی تو بچن واسطے تینوں کیوں کہہ رہا اس واسطے کہہ رہا کہ اللہ دے سامنے جدو مظلوم و دعا کردا ہے لیسا بینہا و بین اللہ ہجا پھر پردہ کوئی نہیں ڈائریکٹ تا چلی جاندی ہے بد دعا او کدے مظلوم دی بد دعا تو بعد تیری دنیا تے آخرت تباہ نہ ہو جائے ایڈا وڈا مسئلہ ظلم حالانکہ معاذ ظلم کیتا ہی نہیں معاذ صحابی رسول ہے صحابہ کو ایڈے وڈے جرم ہوئی تینوں مہینوں بھی وصیت ایک اور حدیث سن لو فرمایا تینا بندیاں دی بد دعا تو بچیا جے او پتو دے باسیو پورا ایک مہینہ جدائی رہی ہے دعا کرو شالا میری بھی سے ٹھیک روے تو انو بھی اللہ آباد رکھے انشاءاللہ بڑے بڑے اہم جمعے آن گئے توجہ ذرا کرے آئے تینا بندیاں دی بد دعا تو بچیا ہے تے تینا بندیاں دی دعا ضرور لے لویا ہے پہلا بندہ ماں باپ انہاں دی بد دعا وی بڑی قبول ہوندی ہے تے ماں باپ دی دعا وی بڑی قبول ہوندی ہے مسافر بندے دی بد دعا وی بڑی قبول ہوندی ہے تے مسافر بندے دی دعا بھی بڑی قبول ہوندی ہے اگے کی ہے جڑا میرا اصل موضوع ہے مظلوم دی دعا بھی بڑی قبول ہوندی ہے تے مظلوم دی بد دعا بھی بڑی قبول ہوندی ہے اللہ میرے بچپنا دا دور سی ایک بندے تو میرے تے ظلم ہو گیا سی بچے آ یتیم آئے یتیمی دے اندر پڑے آئے
یتیماں دا پھر اللہ تو علاوہ کوئی نہیں. بندہ پیسے والا چودھری انہیں مینو گال کر دیا, میں ہاتھ اٹھا دیتا یا اللہ میں تو کچھ کر سکتا نہیں, انو اللہ پھڑ لے. پھر ایسا پکڑی جا کہ او ایسی خطرناک اندے تے ظلم ہوئے اور اندے ویرانگیاں ہوئیں کہ اگر میں پوری طرح دس دیا تو میرا جمعہ ہی سارا اتھے لگ جائے. نہ بینک بچے نہ بینس بچے نہ زمینہ بچیاں نہ گھر بچے, بالآخر خود بھی نہ بچے. اللہ ایک واقعہ آ رہا بڑا. پہلی جڑی میں گل کی تھی نا کہ مظلوم کون ہے جن کی عزت خراب کرتی ہے, صحابی دا نام ہے سعد بن ابی وقاص. توجہ نہ سنیا جائے گا, سعد بن ابی وقاص حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کوفہ دا گورنر بنایا. سعد بن ابی وقاص کوفہ دا عمر نے گورنر بنایا, گورنر بن گئے. ماشاءاللہ بڑا اچھا نظام چلایا. ایک بندہ سی جن دا نام اسامہ بن عبید ہے. اس اسامہ نے پیارے عمر رضی اللہ تعالی عنہ نو سعد بن ابی وقاص دیا تین شکایت لائی, یعنی تین ظلم کیتے, کسی دی عزت نو خراب کرنا اے بہت بڑا ظلم ہے. اس نے الزام لائے, کتنے الزام؟ تین الزام لائے, تین گناہ کڈے, بہت بڑا ظلم ہے. جن دے اندر گناہ نہ آوے ان دے تے اگر گناہ نو فیڈ کر کے مور لاؤ گے اے بہت بڑا ظلم ہے. پہلا گناہ امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نو کہن لگا اسامہ بن زید, اسامہ بن عبید آکھے لگا اے عمر جیڑا سانو گورنر دیتا نے اے تے ایڈا غلط بندا ہے, ان دے اندر عدل ہی کوئی نہیں, فیصلے غلط کرتا ہے, عدل نہیں کرتا. جیڑا بندہ عدل نال فیصلہ کرے گا اوندا شان ہے دن قیامت نو اللہ اس بندے نو نور دا منبر عطا کرے گا. ایک پاسے ستر سال دی عبادت کرنے والا عابد ہوئے گا, ایک پاسے ایک عادل دا فیصلہ ستر سال دی عبادت تو افضل ہے. لیکن جیڑا بندہ عدل نہیں کرے گا اونوں اکو فیصلہ ہی بے عدلی کر کے جہنم جان واسطے یہی کافی ہے. اونے بہت بڑا بہتان ملیا حضرت سعد بن ابی وقاص دی عزت خراب کرنے کی کوشش کیتی جا رہی ہے. کہندا جی سعد بن ابی وقاص عادل نہیں. دعوا بہتان, سعد مال غنیمت دا مال صحیح نہیں خرچ کرتا, جن دا حق نہیں انہوں دے دیندا جن دا حق انہوں دے دیندا. تیسرے نمبر تے سانو آدا میدان وچ لڑو تے آپ جاندا ہی نہیں. پیارے عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہن اے وی آدر بادشاہ, انہاں نوں بڑی تکلیف ہوئی سعد ایڈے وڈے گناہ کر بیٹھا. انہاں نے تحقیقات کیتی ہے, جدوں تحقیقات ہو گئی تے نتیجہ کی نکلیا, سعد بن ابی وقاص
کوفے دا گورنر بھی ہے، میرے نبی دا سیابی بھی ہے، میرے نبی دا جماعتی بھی ہے، میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ یونیورسٹی دے اندر ان دا داخلہ بھی ہے، اے میرے نبی دا شاگرد بھی ہے، تے جنت دا وارث بھی ہے، تے جدو رسن چوئی اسامہ جھوٹا نکلیا تے سب دے نبی وقاص ہر بات جی سچے بن گئے، پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا اسامہ ہن تینو سزا کی دیوا، سال میں نبی وقاص آندا ہے اے امیر المومنین تسی سزا نہیں دینی، تسی انو مارنا نہیں ہے، تسی انو جیل بھیجنا نہیں ہے، تسی انو دا پرچا کٹنا نہیں ہے، اے اللہ دے سامنے میں درخواست رکھنا انہاں نے پھر تین بار دعاواں کیتیاں تے تینوں ہی بار دعاواں اسامہ نو تباہ کر گئیاں، کیوں سعد بن ابی وقاص مظلوم ہے تے مظلوم دی بد دعا جد آسمانا تے جاندی ہے لیسا بینہا و بین اللہ حجاب، پردہ کوئی نہیں، تین بد دعا وا ایک ایوی بد دعا ہے اللہ اینو فتنے وچ مبتلا کر دے، ہووے بھی مظلوم ہووے بھی نبی دا صحابی اللہ اینو فتنے وچ مبتلا کر دے، اینی میری عزت نو تباہ کرن دی کوشش کیتی ہے اللہ، جدو اینو فتنے آن گئے میری عزت بچ جائے گی، لوگ آکھن گے ساتھی بد دعا لے گئی، مظلوم تے میرے رنگا گنہگار بد دعا چھ دے وے تے او راج نہیں، دوسری اللہ این دی عمر لمبی کر دے، اینو جلدی موت نہ آئے، لمبی عمر تے اللہ ان دے تو فقیری دا توبہ، او پھر انجی لمبی عمر اتنی ہو گئی کہ ٹرن دے قابل نہیں، لتاں بازاراں دے وچ درو درو کے ٹر گئے، لوگ جدو گھر دی صفائی کر دے آن تے ان دے اُتے گھر دا جتنا مٹی گھٹے والا گند او سارا اندر چھڑ دے، گندی جگہ تے یار کوئی سڑدا ہے نا، اور اے بڈھا اتنا ہو گیا کہ ان کو چلیا نہیں جا رہا، لیکن نوجوان لڑکیاں نو چھیڑدا سی اور ان دے وارث آ کے اندے تے گند بھی سڑ دے اینو جتیاں مار دے، ایک دن پوچھ لیا لوگاں نے اسامہ تینو کی بنی، کہندا سار دی بد دعا لے، سار دی بد دعا مظلوم دی بد دعا تو بچیا، ہائے ہائے ایک صحابی ہے جن دا نام سعید بن زید ہے، یہ تو سعد سی نا، ایک سعید بن زید رضی اللہ عنہ مکہ دا گورنر ہے، مروان بن حکم، مروان بن حکم دے کول کیس آیا، ایک عورت نے آکھیا سعید بن زید اے ایڈا وڈا ظالم ہے کہ انہیں میری زمین دے قبضہ کر لیا، اے بھی عزت دے اندر فرق ہے، جدو سعید آیا مروان بن حکم دے پاس
تے سید کہن لگا ہے مروان اسی اپنے نبی کولو حدیث سنی آئی جیڑا بندہ کسے دی زمین تے نجائز قبضہ کردا ہے ایک گٹ اگر ایک گٹ تے قبضہ کردا ہے ستے زمیناں نو اللہ کرید کے تاک بڑا کے اندر گلے پا جائے گا او پیارے ہو او مروان بن کم میں نبی دا سیاپیا میں نبی کو ودی سنیے سیابا کم سکدن پر او کم نہیں کر سکدے جیڑے کم تو میرے نبی نے منع فرما میں ایک گٹ تے زمین نہیں قضا کیتا اے تے کہہ رہی ہے میری ساری زمین تے قبضہ کر گیا ہے سعید بن زید کہہ لگے بس ایک مینوں فیصلہ کرن دیو میں بد دعا کرنا اپنے تے وی اس عورت تے وی اے مروان بن عقب اگر میں ان دی زمین تے قبضہ کیتا ہے میں گنہگار ہاں پھر اللہ مینوں ہنے ہنے انیا کر چھڈے میں نبی نو جاواں اگر میں قبضہ نہیں کیتا میری عزت تے حملہ ہویا ہے میری عزت تے تباہ تے میری عزت ویران کرنا چاہندی ہے کہ نبی دے صحابہ اے دے ظالمان او لوگاں دے گھراں تے قبضہ کرن لگ پئے پھر عورت دے گھر تے قبضہ کرن لگ پئے میری عزت تے فرق آ رہا ہے او پیارے مروان بن عقب میں پھر اے بد دعا دینا اللہ اس عورت نو ہنے ہنے نبی نے کر دے وے بد دعا ہوئی فوراً عورت نبی نہیں ہو گئی تی سال ٹھڈے کھاندی رہی دکے کھاندی رہی بد دعا سعید بن زید ہو گئی ان دے علاقے دے اندر ایک پرانا خوہ سی ان دے اندر گری مر کے برباد ہو گئی مظلوم دی بد دعا تو بچو دعوت المظلوم مانا کی یہ ظلم نہ کرنا کسے دی عزت بڑی ہوئی نو نا گلا باتاں دے اندر اینجے تے اینجے نہ کیتا کر عزت دین والا کیوں ہے تدیتی رب نے حسد سنو ہو گیا برادری دے اندر بھی گلنا بلکہ میرے بارے چ بھی بڑی گلنا ہو گیا آج کل نہیں کدی ہو گیا میں اللہ دی قسم آج تک کسے دے بارے کوئی گل نہیں کیتی اللہ اے گناہ نہ کرن دی توفیق دے لے ایک گالی ہوئی سی نا سعد نو کہ انہیں میری زمین سے قبضہ کر لیا پھر کی نتیجہ سی او سامنے میں گالی کیتی سی نا پھر کی نتیجہ آیا اس طرح دین والا اللہ ہے اے اپنیاں گلنا کر کر کے زانے پڑھ کے دنیا آخرت ویران نہ کری زبانہ دا تاڑے مارنا ایسی بات نہ کیتی کرو جن دے نال کسے مسلمان دی عزت ویران ہو جائے آئے ہائے لیکن ایک بادشاہ رب رکھا عرب دا بادشاہ سی سلطان ملک کی نا سی سلطان ملک آج دا جڑا بادشاہ ہے اوندا نام کی ہے سلیمان سلمان سلمان اور اس دا نام سی سلطان او وی اللہ بادشاہ ہے جڑا بادشاہ گھوڑے تے بادشاہ آ رہا ہے سامنے ایک بی بی آ گئی ہے کمزور عورت آ گئی او آدھی ہے او بادشاہ
मैं तेरे अले तो जा नहीं सी रही, लेकिन मैनू तू मिल गया है। तेनू मैं अपनी जांदी जांदी वारी एक खबर दे देनी आ। थोड़ी देर बाद मैं खुद कशी करके ते कयामत वाले दिन मैं अपना केस अल्लाह दे सामने रखे ते मुजरिम तेनू बनावांगी। मैं घरों तैयारी करके आ गई हां। अन करीब एक जगह आ रही है, उत्थों मैं अपनी जिंदगी नूं मुका लेना है। बादशाह घोड़े तो उतर आया, नेक बंदा सी सुल्तान मलक। ओ की कहिंदा है? ओ आदा अम्मा जी गल की है? अखे गल है, मेरे कोल एक गां सी गां, मैं उंदा दुध चो के कुछ जो बच्चियां नूं पिला दिंदी ते कुछ दो दो रेज के बच्चियां नूं खर्चा दिंदी, जिंदे नाल मेरी रोटी पानी पक रिहा है। अज तीन दिन हो गए बच्चे आ गए। अम्मी जी साडा की गुनाह है? ओ आंदी है, ओ बच्चियो जिन्ने कमा के लियाना सी ओ कबरां नूं चला गया है। यतीम बच्चियो बादशाह दा जिहड़ी फौज आई आई सिपाही आए, उन्हां सिपाहियां ने थोड़ी गां पकड़ के ते ज़िबा करके खा गए। ये नहीं सी पता कि हुणे उन्हें बादशाह नाल मेरी मुलाकात हो गए। औरत कहिंदी है, बच्चियो तुसी शहरां नूं निकल जाना, पिंडां नूं निकल जाना, अपने घर नूं छोड़ देना, तुसी मंग पहन के अपना रोटी पानी कमा के खा जाना, तुहानूं मंगना गुनाह नहीं, क्योंकि तुसी यतीम भी हो ते बच्चे भी हो, फिर गरीब भी हो मस्कीन भी हो फिर मजलूम भी हो। थोड़ा बाप अल्लाह नूं प्यारा हो गया है ते मैं खुद कशी करन चली हां। ओ बादशाह कहण लगा, अच्छा तुहाडी गां ज़िबा हो के खवी गई है, ओ फिर ना दुध है ना पैसे ने, ना मैं खर्चा देवण जोगी, ना दुध देवण जोगी, ना नवी गां खरीदण जोगी, ते मैनू ए दस ओ सुल्तान, मैनू ए दस अगे थोड़ी देर बाद एक पुल आ रहा है, इस पुल ते बदला देना ही या पुर सलात ते बदला देना ही? ओ बादशाह, कोई नेक बादशाह सी कोई चंगा बादशाह सी, ओ डर गया। ओ आंदा है, मैं इत्थे ही बदला देना, तू इत्थे ही रुक। वापस गया, ओथों उन्हां नूं तैयार करदा अपने सिपाहियां नूं, आंदा एक गां दुध वाली चंगी गां ओ भी लै लो, 70 गावां होर लै लो। एक गां दित्ती, आए अम्मा दुध पी बच्चियां नूं पिला, ते दूसरियां 70 गावां। फरमाया, ए तां तैनूं दे रहा कि मेरे ते निराजगी होई है, ओ निराजगी दूर कर दे। कयामत वाले दिन सुल्तान मलक दी हिम्मत नहीं होई। अल्लाह, मां खुश हो गई। ऐसे बादशाह टाइम मुक गया, वाकई बड़े अहम है, फिर कभी सही आखिर दा बना अनिल हम।